बूढ़ी ने जवाब दिया कि बड़े बेटी ने पैर पर डंडा मारा है करके आपने अपनी आंखों से देखा एक बेटा अपने बाप के सामने डंडा उठाए हुए। ऐसी बातें, दिल खराश बातें, ये सीने को चीर देती। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा कादरी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सलमान रज़ा ऑफिशियल। देखिए मेरे पास में आप जानते हैं तारीफ़ के मोहताज नहीं है हज़रत, क्योंकि माशाल्लाह पहले भी आप लोगों ने इनकी वीडियो मेरे चैनल पर देखी थी। हज़रत के माँ बाप से रिलेटेड मैंने काफ़ी सारे नेट पर बयान सुने हैं और मेरा जो मकसद है आज हज़रत को यहाँ पर हज़रत के पास आने का, यही मकसद है कि आप तक कुछ माँ बापों के ताल्लुक़ से, मतलब अपने वालिदैन के ताल्लुक़ से उनका अदब क्या है, उनकी शान क्या है, तो वो आप तक पहुँचनी चाहिए। तो मेरे अजीज़ों, आज मुआशरे में मैंने कुछ चीज़ें देखी हैं, मैंने अपनी आंखों से भी देखी हैं कि आज माँ बाप के साथ में लोग किस तरीके से बदसलूकी कर रहे हैं, किस तरीके से पेश आ रहे हैं। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। तो मेरा जो मकसद है यहाँ पर आने का सिर्फ ये है कि मैं हज़रत ये आप लोगों तक एक ऐसा मैसेज आप लोगों तक दूँ कि आप भी उस बात को समझें कि माँ बाप की क्या शान होती है और हमें माँ बाप का किस तरीके से अदब व एहतराम करना चाहिए और माँ बाप हमारे लिए क्या क्या, यूँ तो मैं वीडियो में बताता रहता हूँ। तो चलिए हज़रत से हम पूछते हैं। हज़रत, मैंने आपका एक बयान सुना था यूट्यूब पर, जो कि काफ़ी, वो बयान आपका काफ़ी चर्चा में रहा था, कि जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या था वो। और एक बयान और सुना था मैंने, जो कि घर बेटा वापस आता है और माँ दरवाज़ा नहीं खोलती, शायद ऐसी कुछ वो बयान था। तो मैं चाहता हूं कि वही बयान हमारे व्यूवर्स तक पहुंचना चाहिए, ताकि ये समझें कि माँ बाप की क्या शान है। माँ बाप हमारे लिए जन्नत भी है और दोजख भी है, ये तो मैं इनको बताता रहता हूं, लेकिन कुछ अंदर की ऐसी बातें हैं जिसको कि ये दिल की गहराई से सुने और समझें कि क्या माँ बाप की शान है। तो चलिए हज़रत से सुनते हैं। अभी वीडियो को आप छोड़ के ना जाएँ, जो मकसद हमारा है यहाँ पर आप तक मैसेज एक देने का आपको, तो उस मैसेज को आप सुन के जाएँ। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान रज़ा कादरी साहब कि आपने मुझे मौका दिया। आपका ये सवाल है कि वालिदैन के ताल्लुक़ से कि उनकी क्या क्या शान है, क्या क्या उनके मनसब हैं, और आप भी काफ़ी दुखी हैं इस चीज़ को लेकर के समाज में, मुआशरे में बिगड़ते हालात हैं। आपने भी कुछ ऐसे हादसात देखे हैं कि बेटे माँ बाप के साथ बदसलूकी करते हैं, और आप मुझसे चर्चा भी कर रहे, काफ़ी आप इमोशनल भी हुए और आपको काफ़ी दर्द का एहसास हुआ कि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये असल में सब जो है ये कुरान और हदीस से हमारी दूरी है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हमारी दूरी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया सूरह बनी इसराइल 15वें सिपारे में, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना, और तेरे रब का फ़ैसला हो गया अल्लाह के अलावा किसी की इबादत न करो, अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा, तेरे माँ बाप तेरी ज़िंदगी में बुढ़ापे को पहुँच जाएँ, एक या दोनों, फ़ला तक़ुल लहुमा उफ़, तो तू अपने माँ बाप को उफ़ ना कहना, वला तनहरहुमा, ना तू उन्हें झिड़कना, वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा, और अपने माँ बाप के साथ ताज़ीम से बात करना। जो आप दुखी हुए हैं मुआशरे में, सोसाइटी और समाज में, कि कुछ मन चले जवानों ने अपने माँ बाप को साइड किया, इग्नोर किया और उन पर गलत तरीके से कमेंट्स किए और उनको गलत तरीके से उनके साथ पेश आए, आप इससे काफ़ी दुखी हुए। मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि ये औलाद देखे, माजी की तरफ पलट के देखे कि इनके वालिदैन ने इन पर कितने एहसानात किए हैं। जब बच्चा बीमार हो जाता था, ये माँ बाप होते हैं कि ये पूरी रात अपने बच्चों की खातिर सो नहीं पाते थे। माँ भी रोती थी, बाप भी रोता था। यही बाप है कि खुद तो ये मेहनत मजदूरी करता, लेकिन इसकी ये कोशिश रहती है कि मेरा बेटा आगे चल के मेरी तरह नहीं बल्कि काबिल तरीन इंसान बने और ये इज़्ज़त के साथ समाज में ज़िंदगी गुजारे। इसकी अपनी पहचान होनी चाहिए। वो तो कहते हैं कि माँ बाप जो होते हैं ये अपने लिए तो अनपढ़ होते हैं, अपने लिए तो ये जाहिल हो जाते हैं, लेकिन बच्चों के लिए ये अनपढ़ नहीं बल्कि एक यूनिवर्सिटी होती हैं। माँ बाप एक ऐसे मेडिकल स्टोर हैं जहाँ हर दर्द और मर्ज़ की दवा फ्री में मिलती है। सलमान भाई, असल में माँ बाप ने इतने एहसानात किए हैं, ये औलाद समझ नहीं पाती। औलाद समझती है माँ बाप हम कमा रहे हैं तो हमसे मोहब्बत कर रही है, ऐसा नहीं है। अगर औलाद कुछ भी ना करे, निकम्मी भी हो और वो घर में ऐसे ही आती जाती रहे, तो माँ बाप को औलाद का आना जाना ही बड़ा अच्छा लगता है। बाप अपनी औलाद पे नाज करता है, उसे फ़ख्र होता है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, माँ बाप के एहसानात इतने हैं कि ये औलाद अगर अपने जिस्म की खाल चमड़ी उतार के उनके जूते बना कर के अपने माँ बाप को पहनाए
تب بھی ان کے احسانات کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ میں تو کہتا ہوں ہمارے جوان جو ہیں یہ تجربہ نہیں کرتے اور اس کا احساس نہیں کرتے۔ ہم نے احساس کیا، اس چیز کو نوٹ کیا جو ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ جب بچہ گھر کو واپس آتا ہے، آپ نے شاید میری تقریر اور بھی سنی ہوگی اس حوالے سے، میں آپ کے ویورز تک، آپ کی فیملی تک یہ بات پہنچانا چاہوں گا۔ دیکھیے ماں باپ کا پیار اور محبت دیکھیں، جب بیٹا رات کے 2 بجے بھی گھر کو واپس آتا ہے اور وہ دروازے پہ آ کر کے دستک دیتا ہے، گھر میں بیوی موجود ہے، بچے موجود ہیں، لیکن اندر سے یا تو پہلے باپ کی آواز آتی ہے یا پھر ماں کی آواز آتی ہے۔ بالکل صحیح بات ہے۔ جی، بیوی بہت محبت کرتی ہے لیکن سو جاتی ہے، اولاد بہت محبت کرتی ہے، سو جاتی ہے۔ یہ ماں باپ ہیں جو بیٹے کے پلٹ کے آنے تک جاگتے رہتے ہیں، انتظار کرتے ہیں، ویٹ کرتے ہیں اور بچے کی سلامتی کی دعا کرتے رہتے ہیں۔ ایک اردو شاعر نے کہا تھا کہ نہ جانے کون دعاؤں میں یاد کرتا ہے، میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے۔ یہ اتنے کلوز رشتے ہیں، اتنے پیارے رشتے ہیں کہ ایک مرتبہ جانے کے بعد دوبارہ ہاتھ نہیں آتا۔ جی حق بات ہے۔ یہ ماں باپ اتنی ہم سے محبت کرتے ہیں کہ اگر ہمارے آنے میں سفر سے دیر ہو جائے تو انہیں نیند نہیں آتی، یہ اپنے بستروں پہ کروٹیں بدلتے ہیں۔ بالکل حق بات۔ باپ بار بار معلوم کرتا ہے بیٹا ابھی تک آیا کیوں نہیں، ماں الگ معلوم کرتی ہے، دریافت کرتی ہے۔ جب تک اولاد آ نہیں جاتی انہیں نیند نہیں آتی، ان کی زندگی کا سکون ختم ہو جاتا ہے۔ جب باپ بیٹے کا چہرہ دیکھتا ہے تو اس کا دل خوشی سے جھوم جاتا ہے، ماں بیٹے کا چہرہ دیکھتی ہے اس کا دل خوشی سے جھوم جاتا ہے۔ یہ اپنے بچوں کی خاطر سوتے بھی نہیں ہیں۔ تابش نے کہا تھا ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، میں نے ایک بار کہا تھا ماں مجھے ڈر لگتا ہے۔ اس دن سے ماں نہیں سوئی، ماں نے کہا بیٹے اب تو سو جا، میں جاگتی رہتی ہوں۔ ماں اسی دن سے جاگتی رہی ہے اور بیٹے سے کہا بیٹے اب تو سو جا، تجھے اگر ڈر لگتا ہے۔ یہ ماں باپ ہیں، کتنی نیندوں کو انہوں نے ہمارے لیے قربان کیا، کتنے درد انہوں نے ہمارے لیے برداشت کیے۔ ہم پیدا نہیں ہوئے تھے تو تب یہ پریشان تھے ہمارے لیے، پھر ہم ماں کے شکم میں آئے تو پھر ہماری ولادت کو لے کر کے یہ بڑے پریشان تھے، پھر ہماری ولادت ہو گئی تو انہوں نے بڑی خوشیاں کی، ہماری پرورش کے لیے پریشان رہے کہ اچھا ہمارا بچہ سوسائٹی میں اچھی تہذیب، تمدن، نیچر، کلچر کا حامل ہونا چاہیے، ان کی یہ فکر رہی۔ خود مزدور رہے، ہمیں انہوں نے قلم دیا، اچھا لباس دیا، اچھا اسکول دیا، اچھا مدرسہ دیا، اعلیٰ ایجوکیشن ہمیں انہوں نے دی۔ پھر ہم جب جوان ہوئے تو ہماری شادی کی ان کو فکر رہی، ہمارے گھر کی انہیں فکر رہی۔ ہر باپ چاہتا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو مکان دوں، ہر باپ کی خواہش ہے کہ میں اپنی بیٹی کا رشتہ اچھی جگہ کروں، اپنی بیٹی کا رشتہ میں اچھی جگہ کروں، اپنی بیٹی کا رشتہ میری بیٹی سکون میں رہے، اچھے لوگوں میں جائے۔ تو یہ ماں باپ ہیں، اپنی اولاد کے لیے ہمیشہ یہ کوشاں رہتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، اور اسی کوششوں کے ساتھ ساتھ ایک دن یہ اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں۔ ہمیں سمجھنا چاہیے، ماں باپ کی عظمت کو پہچاننا چاہیے، ماں باپ کی عزت ہمیں کرنی چاہیے، رسپیکٹ کرنی چاہیے۔ آپ میری بات کو نوٹ کر لیں، میں آپ کے ویورز تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں۔ اگر آج آپ اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتے ہیں، اپنے ماں باپ کی چارپائی گھر کے کونے میں ڈالتے ہیں، تو آپ اپنی اولاد سے یہ امید نہ رکھیں کہ یہ آپ کی اولاد آپ کو رسپیکٹ کرے گی۔ آپ کی اولاد آپ کی چارپائی گھر سے باہر نکال دے گی، آپ ذلیل ہو جائیں گے۔ آپ نے اللہ نہ کرے کوئی شرابی بن جائے، کوئی جواری بن جائے، نشہ کرنے لگے، تو یہ جو ایسے گناہ ہیں کہ ان کی سزا اللہ رب العزت دنیا میں دے یا نہ دے اس کی مرضی، مؤخر کر سکتا ہے، لیکن والدین کو تکلیف دینے، ان کی نافرمانی کی، یہ ایسا سزا ہے، ایسا گناہ ہے یہ کہ اللہ رب العزت دنیا میں بھی اس کی سزا دیتا ہے اور آخرت میں بھی اس کی سزا ملے گی۔ وہ کہا نا کہ ماں باپ تمہارے لیے جہنم بھی ہے، جنت بھی ہے۔ اگر اولاد ان کی عزت کرے، خدمت کرے، تو یہی اولاد کے لیے دخول جنت کا ذریعہ ہے۔ اگر اولاد ان کی نافرمانی کرے، یہی اپنی اولاد کے لیے دخول جہنم کا ذریعہ ہے۔ تو یہ ماں باپ اولاد کے واسطے جنت بھی ہے، جہنم بھی ہے۔ ان کی عزت کریں، ان کی خدمت کریں۔ حضرت بایزید بستامی قدس سرہ السامی 11 سال کے بعد جب گھر کو واپس آئے، دروازے پہ دستک دینا چاہتے ہیں، رات کا وقت ہے، ٹھہر گئے، ہاتھ باہر کو کھینچ لیا،
یہ کسی فرشتے کی آواز نہیں تھی، یہ کسی ہمسائے کی آواز نہیں تھی، ان کے اندر سے ضمیر کی آواز آئی تھی، اے بایزید تم نے اگر ماں کو سکھ نہ دیا ہے تو دکھ بھی نہ دو، ماں کو سونے دو، ماں بیدار ہوں گی تو دروازے پہ دستک دینا۔ حضرت بایزید بستامی کی والدہ نماز تہجد کے لیے بیدار ہوئی، انہوں نے دروازے پہ دستک دی، اندر سے آواز آئی بایزید میں آ رہی ہوں۔ دروازہ کھولا، حضرت بایزید بستامی کی والدہ نے ارشاد فرمایا بیٹے جلوہ حضوری تمہیں مل گیا۔ حضرت بایزید کی ٹکٹکی بن گئی اور کہتے ہیں ماں 11 سال نہیں اگر 22 سال کے بعد بھی آتا کوئی احساس نہیں ہوتا، میں جلوہ حضوری کے لیے گھر سے نکلا تھا، پتے چبائے، دریا کا پانی پیا، لباس پھٹ گیا، پیروں کی جوتی ٹوٹ ٹوٹ کر کے گر گئیں، لیکن جیسا گیا تھا ویسا واپس آیا ہوں۔ حضرت بایزید کی والدہ نے ہاتھ اٹھائے، عرض کیا مولا میرے بیٹے کو جلوہ حضوری عطا کر دے۔ تو جو ان کی منزل چلوں سے حل نہیں ہوئی، جنگل میں جا کر کے حل نہیں ہوئی، ماں کے آنچل اٹھے، نیچے بعد میں آیا کہ اللہ نے ان کو وہ مقام عطا فرما دیا۔ سبحان اللہ۔ حضرت بایزید نے کہا اہل بستام ہے دنیا والوں، میں دیوانہ تھا، میں کامیابی جنگل میں تلاش کر رہا تھا، کامیابی جنگل میں نہیں، کامیابی ماں کے قدموں میں، سبحان اللہ۔ کامیابی باپ کے چرنوں میں ہے، جی جی ان کی خدمت میں کامیابی ہے۔ آپ نے کہا سلمان بھائی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے جی جی میں کہنا چاہوں گا کہ یہ جو ماں ہے نا، ماں کی دعائیں قسمتیں بدلتی ہیں۔ اولاد غلط فہمی میں ہے کہ میرے گھر کی رونق بیوی بچوں سے، اچھی بات ہے، بیوی بچے اللہ کی نعمت ہے، لیکن گھر کی رونق بیوی بچوں سے نہیں ہے، یا تو باپ کی وجہ سے سلامت ہے یا ماں کی وجہ سے سلامت ہے۔ ہمارے ایک دوست کا فون آیا ابھی عید پر، کہا عید مبارک ہو، میں نے بھی ان کو عید کی مبارکباد پیش کی، کہا آپ ہمیں نہ دیجیے، میں نے کہا آپ کو کیوں نہیں دیں، آپ ہمارے دوست ہیں۔ تو ہمارے اس متر نے ہمیں جواب دیا کہ جب سے ہماری ماں گزر گئی ہے تو ہماری عید عید نہ رہی، ہماری خوشی خوشی نہ رہی۔ پتہ یہ چلا ماں چلی گئی تو عید کی خوشیاں بھی اپنے کفن سے لپیٹ کر کے ساتھ لے گئی۔ باپ ہے تو خوشیاں ہیں، ماں ہے تو خوشیاں ہیں، گھر کی رونق میں سلامت ہے، یا تو باپ کی وجہ سے سلامت ہیں یا ماں کی وجہ سے سلامت ہیں۔ منور رانا نے کہا تھا اے اندھیرے دیکھ لے منہ تیرا کالا ہو گیا، ماں نے آنکھیں کھول دی گھر میں اجالا ہو گیا۔ میں تو یہ میسج دوں گا آپ کے ویورز کو، یہ پیغام دوں گا کہ جب گھر سے نکلیں اس بات کو ذہن نشین کر لیں، ماں کے ہاتھ چومیں، باپ کی دست بوسی کریں، ہاتھ سر پہ رکھوائیں، پھر دعائیں لے کر کے گھر سے نکلیں، انشاءاللہ حادثات سے بچے رہیں گے، نقصانات سے بچے رہیں گے، سکسیز ہو کر کے لوٹیں گے، کامیاب ہو کر کے لوٹیں گے، کامیابی قدم قدم پر ان کا استقبال کرے گی۔ خدا کی رحمت ماں باپ کے فرما برداروں کو آگے بڑھ بڑھ کے اپنی آغوش میں لے گی۔ منور رانا نے کہا تھا ہمارے کچھ گناہوں کی سزا بھی ساتھ چلتی ہے، اب ہم تنہا نہیں چلتے، دوا بھی ساتھ چلتی ہے، ابھی زندہ ہے ماں میری، مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، میں جب گھر سے نکلتا ہوں دعا بھی ساتھ چلتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جی سلمان بھائی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دعا کی الہی ارینی جلیسی فی الجنہ، اے اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں جنت میں میرا کون ساتھی ہے۔ رب نے فرمایا جاؤ فلاں جگہ ایک گوشت بیچنے والا جنت میں ہم نے اس کو آپ کا رفیق بنایا ہے۔ جو لوکیشن رب تعالیٰ نے دی اسی کے مطابق پہنچے، جا کر کے دیکھا جوان گوشت بیچ رہا ہے۔ حضرت موسیٰ کا نورانی چہرہ دیکھا، دکان بند کی، شام کو گھر چلا، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا میرے مہمان بن جائیں۔ حضرت موسیٰ کو تو دیکھنا تھا یہ کون سا ایسا عمل کرتا کہ اللہ نے اسے جنت میں میرا ساتھی بنایا ہے۔ اس کی دعوت کو فوراً آپ نے ایکسیپٹ کیا، قبول کیا اور اس کے ساتھ چلنے لگے۔ نوجوان گھر پہنچا، جا کر کے اپنے ہاتھوں سے کھانا بنایا، کھانا بن کے جب تیار ہو گیا تشتری میں رکھا۔ یہ نوجوان آج کے نوجوانوں کی طرح نہیں تھا، 50 کا برگر، 100 روپے کی نہاری ماں باپ سے چھپا کر کے لاتے ہیں اور پھر بھی بیوی بچوں کے ساتھ مل بانٹ کے کھاتے ہیں۔ کیا حیثیت ہے برگر کی، ماں نے اپنا خون جگر پلایا۔ آج کے یہ نوجوان ہیں کہ الگ ہونے کے بعد ہوٹل سے ترکاری کھانا لا کر کے ماں باپ کو دکھا دکھا کر کے یہ لوگ کھاتے ہیں۔ ابو علی سینا نے کہا تھا مجھے محبت کا مطلب اس وقت سمجھ میں آیا کہ دسترخوان پہ 5 سیب تھے، کھانے والے 6 تھے، تو ماں نے کہا مجھے سیب پسند نہیں ہے، تم 5 بھائی مل کے کھا لو۔ ابو علی سینا بہت بڑے ایک دانشور ہیں، انہوں نے کہا تھا مجھے محبت کا مطلب ہی اسی وقت سمجھ میں آیا جب میں نے ماں کی ممتا کو دیکھا۔ یہ ماں کی ممتا ہے، یہ ماں کا پیار ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں میرے جنت میں کون ساتھی ہے۔ رب نے فرمایا جاؤ جا کر کے دیکھ لو فلاں جگہ۔ آپ پہنچے اس لوکیشن کے مطابق،
जा कर के देखा कि वो गोश्त बेच रहा है। अल्लाह अकबर कबीरा। हज़रत मूसा का नूरानी चेहरा देखा और वो जलवों में खो गया। कहने लगा, मेहमान बन जाएं आप मेरे। आपने उसकी दावत को कबूल किया, और आपको उसकी दावत कबूल करना इसलिए भी ज़रूरी था कि आप देखना चाहते थे कि ये कौन सा अमल करता है कि जन्नत में अल्लाह ने इसे मेरा साथी बनाया है। आपने कबूल किया उसकी दावत को, आप उसके घर चले। नौजवान ने अपने हाथों से जा कर के खाना बनाया। ये नौजवान आज के नौजवानों की तरह नहीं था कि 50 का बर्गर भी छुपा कर के घर में लेकर के जाते हैं और माँ से छुप के खाते हैं, बाप से छुप कर के खाते हैं। और हमारे तो हालात, हमारे रवैये ऐसे हैं, हमारे जवान इतने बेशरम और बेहया बेगैरत हो गए, शादी के बाद अलग हो जाते हैं और होटल से तरकारी ला करके माँ बाप को दिखा करके खाते हैं। ये इतने गिर गए हैं, माँ बाप से ये तक नहीं कहते आओ तुम भी शरीक तो आम हो जाओ। माँ बाप देखते रहते हैं। माँ बाप ने अपना खून जिगर, माँ ने इसे बेटे को अपना पिलाया, बाप ने खून पसीना एक किया अपने बेटे को, तब जा करके पाला पोसा परवरिश की। आज यही औलाद जवान हो गई, माँ बाप को चैन पहुँचाती, सुख पहुँचाती, लेकिन सुख की जगह ये दुख पहुँचा रही है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नौजवान के घर, नौजवान ने खाना तैयार किया। हज़रत मूसा के करीब आकर के कहने लगा, अभी खाएंगे तो अकेले खाना होगा और थोड़ा इंतज़ार कर लेंगे तो मेरे साथ खाना होगा। आपको तो देखना था कि ये कौन सा ऐसा अमल करता है, अल्लाह ने जन्नत में इसे मेरा साथी बनाया है। आपने कहा खाना मुझे तेरे साथ में खाना है। जवान हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा आप बैठिए। जवान खाना लेकर के पहुंचा। एक ज़ईफ़ा बैठी हुई है, जाकर के उस लेटी हुई है, जाकर जवान ने उसको बिठाया। वो खातून बैठ गई और जवान ने छोटे छोटे निवाले बनाए, शोरबे में डुबोए और फिर उस ज़ईफ़ा को खिलाना शुरू किया। ज़ईफ़ा शिकम से आसूदा हो गई। नौजवान मेरे भाई, इबरत हासिल करो। आज ये इस सामान की हैसियत का जिसको तुम माँ बाप से छुपा करके खा रहे हो। माँ की मोहब्बत का पता तब चला। अबू अली सीना ने कहा दस्तरखान पे सेब 5 थे, खाने वाले 6 थे, तो माँ ने ये कह दिया मुझे सेब पसंद ही नहीं है, तुम 5 भाई मिलके खा लो। माँ की ममता है। मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर के जरा सुकून पाती है माँ। प्यार कहते हैं किसे, ममता क्या चीज है, कोई उन बच्चों से पूछे जिनकी मर जाती है माँ। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसका इंतजार करते रहे। बूढ़ी औरत ने हाथ उठाए, दुआ करने लगी। आपने उसको बुलाया। जवान आपके करीब आया। हज़रत मूसा ने फरमाया ये कौन है? जवान कहने लगा ये मेरी माँ है। हज़रत मूसा फरमाते ये क्या कह रही हैं? जवान ने कहा ए मेहमान, जब मैं इसे खाना खिला देता हूँ तो एक दुआ देती है, अल्लाहुम्मा जअल इब्नी जलीस मूसा फिल जन्ना। ए अल्लाह, मेरा बेटा जो मेरी खिदमत करता है इसे जन्नत में मूसा अलैहिस्सलाम का साथी बना दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जवान बोला ए मेहमान, मेरी माँ बड़ी सादा है, कहाँ हज़रत मूसा और कहाँ मुझ जैसा गुनहगार, कहाँ मैं उनका साथी जन्नत में बनूंगा। लेकिन माँ बड़ी मेरी सादा है, मैं माँ का दिल रखने के लिए आमीन बोल दिया करता हूँ। हज़रत मूसा ने इतना सुना, इरशाद फरमाया लकल बशारतु अना मूसा व अंत जलीसी फिल जन्ना। वो जवान तुझे बिशारत हो, वो जवान तुझे खुशखबरी हो, अल्लाह ने तेरी माँ की दुआ को कबूल फरमा लिया है। मूसा मैं ही हूँ, व अंत जलीसी फिल जन्ना, और जन्नत में तू मेरा साथी बन चुका है। यही देखने के लिए मैं तेरे घर आया हूँ। मेरी अब आखिर में आपके बीबर्स और जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचे कि सोशल मीडिया के माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से, मैं यही गुजारिश करूँगा कि नौजवान अपने माँ बाप की इज़्ज़त करें, एहतराम करें। कहीं से भी कोई दुर्घटना नहीं घटनी चाहिए। अभी सरे राह मुझे एक बूढ़ा मिला, मैंने उनसे मालूम किया इतनी सुबह कहाँ के तुम्हारे इरादे हैं। तो उस बूढ़े ने मुझे मंजिल से आशना किया। मैंने कहा आपके पैर में तकलीफ़ कैसी है? तो बूढ़े ने जवाब दिया कि बड़े बेटे ने पैर पर डंडा मारा है। आपने कहा सलमान भाई आप बड़े मतलब क्या है परेशान हुए इस बात को लेकर के, आपने अपनी आंखों से देखा एक बेटा अपने बाप के सामने डंडा उठाए हुए। तो ऐसी ऐसी बातें, दिल खराश बातें, ये सीने को चीर देती हैं, तकलीफ दे बात है। हम ये चाहते हैं आइंदा कोई ऐसी बात नहीं होनी चाहिए, किसी भी बाप के साथ दुर्घटना नहीं घटनी चाहिए। हर औलाद को अपने माँ बाप का एहतराम करना चाहिए, इज्जत करनी चाहिए, और माँ बाप को भी चाहिए ऐसी जगह अपने बच्चों को पढ़ाएं जहाँ पर ये सारी बातें उन बच्चों को बताई जाती हों। कुरान के अंदर माँ बाप की अजमत को बयान किया गया, अहदीस के अंदर बयान किया गया। हुजूर ने फरमाया, आका की मशहूर हदीस है, अल जन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, जन्नत माओ के कदमों के नीचे है। हुजूर ने कहा रिज़ल रब्बी फ़ी रिज़ल वालिद व सख्तुर रब्बी फ़ी सख्तिल वालिद, अल्लाह की रज़ा बाप की रज़ा में है, अल्लाह की नाराज़गी बाप की नाराज़गी में है। तो अपने बच्चों की अच्छी परवरिश करें। आप एक कफ़ील हैं, अच्छी कफ़ालत के साथ साथ, नेक लुक़मों के साथ साथ, हलाल रोज़ी के साथ साथ
آپ اپنے بچوں کو کوشش کریں, اللہ نے 5 بیٹے دیے ہیں, ایک بیٹے کو حافظ قرآن بنا دیں, ایک بیٹے کو عالم دین بنا دیں, تاکہ 4 بچے آپ کا ساتھ چھوڑ دیں. یہ جو عالم دین بنا یہ بڑھاپے میں آپ کا ساتھ نہ چھوڑے. تو میں اس لیے کوشش کروں گا کہ صرف مطلب کیا اولاد مجرم نہیں ہے, اولاد کے ساتھ ساتھ ماں باپ بھی مجرم ہیں, اور ماں باپ اس وقت مجرم ہیں کہ جب بچے ہو جاتے ہیں وہ اونچے اونچے خواب دیکھتے ہیں, بیٹے کو ڈاکٹر بنائیں گے, ماسٹر بنائیں گے, فلاں بنائیں گے, فلاں بنائیں گے. کبھی ان کی یہ سوچ نہیں ہوتی, کبھی فکر نہیں ہوتی کہ بیٹا قرآن کا عالم بھی بن جائے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بھی بن جائے. میں یہ نہیں کہتا ہرگز کہ بیٹوں کو ڈاکٹر, ماسٹر, انجینئر نہ بناؤ, لیکن سب سے پہلے اپنے بیٹے کو عاشق رسول بناؤ, غلام رسول بناؤ. عشق رسول اس کے دل میں ہونا چاہیے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے. عشق رسول کی آگ ماں باپ کی ذمہ داری اپنے بچوں کے دلوں میں ڈالیں. عشق رسول کی آگ دلوں میں ہوگی, آپ کا بچہ انشاءاللہ نشاڑی نہیں ہوگا, چرس, گانجا, بھانگ اس میں کسی کی لت کا شکار نہیں ہوگا, منشیات کا عادی نہیں ہوگا. IPL میں آج ڈرامہ چل رہا, ڈریم 11 پر سٹا, یہ سٹا, وہ سٹا, یہ سب کی سب قرآن و حدیث سے دوری ہے, اور یہ اس کا رزلٹ آخر میں ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی سے ہوتا ہے. ماں باپ کو پھر دھکے دیے جاتے ہیں, ماں باپ پھر تعویذ کی طرف بھاگتے ہیں. سب سے بڑا تعویذ قرآن مقدس ہے. آپ اپنے بچوں کو قرآن مقدس کی تعلیم دیں, احادیث رسول کی تعلیم دیں. اللہ رب العزت ہر ماں باپ کو اچھے انداز میں اپنی اولاد کی تربیت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو میرے عزیزوں صرف ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں, کچھ نہیں پتا کس کے دل میں یہ بات گھر کر جائے اور وہ عمل کر لے ان باتوں پر. ہاں میرے عزیزوں, کیونکہ ماں باپ سے ریلیٹڈ جو بھی کچھ حضرت نے کہا ہے واقعی یار دل پہ لگا ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اس ویڈیو کو صرف ثواب کی نیت سے آگے شیئر کر دیں. اگر کسی ایک بھائی نے بھی عمل کر لیا تو ہمارا یہاں بیٹھ کر آپ کو کچھ سمجھانے کا مقصد کامیاب ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم.